सवाल: हाथ पर खारिश हो तो पैसे मिलते हैं? जवाब: नहीं, ये महज एक वहम है। सवाल: हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में कितने अरसे तक रहे? सही जवाब है 10 साल कैद में रहे। सवाल: कौन सी चीज बुरी मौत से बचाती है? जवाब: सदका बुरी मौत से बचाता है। सवाल है: बिस्तर पर उल्टा सोना किसका अंदाज है? जवाब है जहन्नमियों का। सवाल: कौन सी चीज याद करने वाला जन्नत में जाएगा? जवाब: अल्लाह के 99 नाम याद करने वाला। सवाल: किस नबी को ख्वाब आया कि उन्हें 11 सितारे, चांद और सूरज सजदा कर रहे हैं? सही जवाब है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को। सवाल है: छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह क्यों कहा जाता है? जवाब है दिल की धड़कन रुक कर दोबारा चलने की वजह से। सवाल है: किस अमल से इंसान का दिल मुर्दा हो जाता है? जवाब है हसद करने से। सवाल है: चेहरे पर शहद लगाने से क्या फायदा होता है? जवाब है जिल्द नरम और चमकदार हो जाती है। सवाल है: कौन सी नमाज है जिसके बाद सोना मना है? जवाब है असर की नमाज के बाद। सवाल है: औरत के खुले बाल रखने पर क्या असर होता है? जवाब है रवायत के मुताबिक शैतानी असरात बढ़ सकते हैं। सवाल है: दुनिया में सबसे पहले फांसी किसने दी? जवाब है फिरौन ने। सवाल है: औरत की हथेली पर तिल होना किस बात की अलामत है? जवाब है खुशकिस्मती की अलामत समझी जाती है। सवाल है: नहाते वक्त पेशाब करने वाले इंसान को कौन सी खतरनाक बीमारी लगती है? जवाब है वसवसे की बीमारी। सवाल है: चेहरे पर ताजगी और हुस्न के लिए कौन सा अमल बेहतरीन है? जवाब है वजू करना और दुरूद शरीफ पढ़ना। सवाल है: हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी का अंजाम क्या हुआ था? जवाब है आज़ाब में हलाक हो गई। सवाल है: रात को देर से सोने से क्या नुकसान होता है? जवाब है सेहत खराब होती है और दिमागी कमजोरी बढ़ती है। सवाल: हफ्ते में वो कौन से 2 दिन हैं जब जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं? सही जवाब है पीर और जुम्मा के दिन। सवाल है: रात को नींद न आना किस चीज की अलामत हो सकती है? जवाब है ज़हनी दबाव या परेशानी की। सवाल है: हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे बड़े बेटे का नाम क्या था? जवाब है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े बेटे का नाम कासिम था। सवाल है: कुरान मजीद में कुल कितनी सूरतें हैं? जवाब है 114 सूरतें। सवाल: हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस उम्र में नबूवत अता हुई? सही जवाब है 40 साल की उम्र में। सवाल है: नाबालिग बच्चों के गुनाह की क्या सजा होती है? जवाब है बचपन की तकलीफ उनकी सजा होती है। सवाल है: कौन सी रात 1000 महीनों से बेहतर करार दी गई है? जवाब है शब कदर की रात। सवाल: रिज़्क लाने वाले फरिश्ते का नाम क्या है? जवाब हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम। सवाल है: शैतान को आसमान से किस दिन निकाला गया था? जवाब है मंगल के दिन। सवाल: हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई कौन सी चीज खाने से जहर असर नहीं करता? जवाब अजवा खजूर। सवाल है: सूरज और चांद की रोशनी का फर्क क्या है? जवाब है सूरज को रोशन चिराग, चांद को नूर कहा गया है। सवाल: हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं से किसने निकाला था? जवाब तिजारती काफिले ने। सवाल है: एहलाम और वसवसे में क्या फर्क है? जवाब है एहलाम अल्लाह की तरफ से होता है और वसवसे शैतान की तरफ से। सवाल है: परिंदों का बादशाह किस परिंदे को कहा जाता है? जवाब है शाहीन को परिंदों का बादशाह कहा जाता है। सवाल है: अल्लाह अकबर का मतलब क्या है? जवाब है अल्लाह सबसे बड़ा है। सवाल है: बेटी को अल्लाह की रहमत कहा गया है तो बेटा क्या है? जवाब है बेटा अल्लाह की नेमत, खानदान का सहारा और वालिदैन के लिए बायसे फख्र होता है। सवाल: हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम किस बुराई में मुब्तला थी? सही जवाब है शिर्क और नापतोल में कमी। सवाल यह है कि इस्लाम में उस्ताद का मुकाम क्या है? जवाब है इस्लाम में उस्ताद का मुकाम बहुत बुलंद और काबिल एहतराम समझा जाता है।
سوال ہے حضرت خضر علیہ السلام کس نبی کے ساتھ سفر پر نکلے؟ جواب ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ۔ سوال ہے انسان کو غصہ کس وقت آتا ہے؟ جواب ہے جب اس کا صبر ختم ہو جاتا ہے۔ سوال کس جنگ کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 4 نمازیں قضا ہو گئی تھیں؟ صحیح جواب ہے غزوہ خندق کے دوران۔ سوال ہے فرشتے انسان سے کیوں دور چلے جاتے ہیں؟ جواب ہے جھوٹ بولنے کی وجہ سے۔ سوال ہے جسم کے کس حصے پر تل ہونا دولت آنے کی نشانی ہے؟ جواب ہے سینے پر تل ہونا۔ سوال یہ ہے کہ کس شخص پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے؟ جواب جھوٹے اور دھوکہ دینے والے شخص پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ سوال ہے کون سی چیز پینا ثواب ہے؟ صحیح جواب ہے غصہ پینا۔ سوال ہے دنیا اور آخرت میں خوشخبری کے حقدار کون لوگ ہیں؟ جواب ہے صبر کرنے والے لوگ۔ سوال ہے کس شہر میں ہلاکو خان نے 20 لاکھ لوگ قتل کیے تھے؟ جواب ہے بغداد شہر میں۔ سوال ہے سب سے زیادہ دعائیں دینے والا رشتہ کون سا ہے؟ جواب ہے ماں اور باپ کا رشتہ۔ سوال ہے کون سی نماز پڑھنے سے چہرے پر نور آتا ہے؟ صحیح جواب ہے فجر کی نماز۔ سوال ہے کیا پڑھنے سے اللہ تعالیٰ انسان کے لیے عافیت کے دروازے کھول دیتا ہے؟ جواب ہے درود شریف۔ سوال ہے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کتنے عرصے میں تیار ہوئی تھی؟ جواب ہے 2 سال میں۔ سوال ہے کون سا عمل انسان کو بری موت سے بچاتا ہے؟ جواب ہے مسکین کو اپنے ہاتھ سے صدقہ دینا۔ سوال ہے سورہ فاتحہ میں کل کتنے رکوع ہیں؟ صحیح جواب ہے 1 رکوع ہے۔ سوال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی پیغمبرانہ زندگی کا پہلا پیغام کس کو پہنچایا؟ جواب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ سوال وہ کون سے پارے ہیں جن میں سب سے زیادہ سجدے آتے ہیں؟ صحیح جواب ہے 19واں اور 30واں پارہ میں۔ سوال حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں تجارت کی کیا اہمیت تھی؟ جواب تجارت نے آپ کو نہ صرف مالی طور پر مضبوط بنایا بلکہ اسلامی تحریک کے آغاز میں اہم کردار ادا کیا۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ حج کا لباس کون سا ہے؟ صحیح جواب ہے احرام۔ سوال حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تجارت کی کامیابی کا راز کیا تھا؟ جواب محنت، دیانت اور مضبوط اخلاقی اصول۔ سوال سورہ یاسین میں کل کتنے حروف ہیں؟ صحیح جواب ہے 3000 حروف ہیں۔ سوال حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس کی مدد سے تجارت کی؟ جواب ماں باپ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی تجارتی معاملات میں مدد کے لیے مقرر کیا تھا۔ سوال ہے کس لڑکی کے کپڑے جنات پہنتے ہیں؟ صحیح جواب ہے جو ناپاک رہتی ہو۔ سوال حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تجارتی سرگرمیاں کن علاقوں میں تھی؟ جواب مکہ مکرمہ سے شروع ہو کر شام اور یمن تک پھیلی ہوئی تھی۔ سوال ہے قرآن مجید میں کس نبی کی خوبصورتی کا ذکر کیا گیا ہے؟ جواب ہے حضرت یوسف علیہ السلام کا۔ سوال حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تجارت کی خاصیت کیا تھی؟ جواب آپ کی تجارت میں ایمانداری، دیانتداری اور مسافرانہ رویہ شامل تھا۔ سوال ہے حدیث کے مطابق کون سا انسان جب بھی مرے گا ذلیل ہو کر مرے گا؟ صحیح جواب ہے جھوٹا انسان۔ سوال حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کون سا پیشہ تھا؟ جواب آپ ایک کامیاب تاجرہ تھیں۔ سوال ہے وہ کون سا گناہ گار ہے جسے اللہ تعالیٰ پسند فرماتا ہے؟ جواب ہے توبہ کرنے والا نوجوان۔ سوال بتائیے گھر میں داخل ہوتے وقت کیا پڑھنے سے شیطان گھر سے دور بھاگ جاتا ہے؟ جواب بسم اللہ پڑھنے سے شیطان دور بھاگ جاتا ہے۔ سوال سورہ کہف کس دن پڑھنے کی خاص فضیلت ہے؟ صحیح جواب ہے جمعے کے دن۔ سوال اگر اچانک گھر سے خوشبو آئے تو یہ کس چیز کی علامت ہے؟ جواب نیک جنات کی حاضری کی خوشبو ہے۔ سوال وہ کون سی 2 نمازیں ہیں جن کے لیے مسجد میں آنے والوں کی گواہی فرشتے دیتے ہیں؟ صحیح جواب ہے فجر اور عشاء کی نماز۔
سوال حضرت اسرائیل علیہ السلام کی کیا ذمہ داری ہے؟ جواب حضرت اسرائیل علیہ السلام کی ذمہ داری روح قبض کرنا ہے۔ سوال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس کے لیے فرمایا کہ موت اس کے لیے تحفہ ہے؟ صحیح جواب ہے مومن کے لیے۔ سوال وہ کون سی عادت ہے جو انسان کو بری موت سے بچاتی ہے؟ صحیح جواب ہے صدقہ دینا۔ سوال بارش کا برسانا اور مخلوق کی روزی کس فرشتے کی ذمہ داری ہے؟ جواب حضرت میکائیل علیہ السلام کی۔